لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فإذا هو بالبقيع فقال كنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله قلت يا رسول الله إني ظننت إنك أتيت بعض نسائك فقال إن الله تعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم قلب رواه الترمذي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم میرے دوستوں بزرگوں آپ کو معلوم ہے کہ یہ شعبان کا مہینہ ہے اور شعبان کے مہینے میں 15ویں رات شعبان کی جو ہے یہ سب کو معلوم ہے مجھے بھی معلوم ہے آپ کو بھی اس کو ہم شب برات کہتے ہیں اور کہتے ہیں قرآن مجید میں ایک لفظ آیا ہے لیلۃ مبارکہ تو یہ لیلۃ مبارکہ الحمدللہ آنے والی ہے اس لیلۃ المبارکہ میں ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا پہلے تو یہ مختصر سی بات سمجھ لیں کہ علماء نے یہ فرمایا ہے بے شمار یعنی 10 سے زیادہ صحابہ نے اس کو روایت کیا ہے 10 سے زیادہ صحابہ نے اس کو روایت کیا ہے اس واسطے یہ سمجھ لینا کہ یہ کوئی رات ہے ہی نہیں اور اس میں عبادت کرنا جو ہے یہ بدعت ہے یہ بڑی زیادتی والی بات ہے یہ غلط بات ہے بلکہ یہ رات بڑی برکت والی ہے اور اس برکت والی رات میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہونا ہے اور رات کو اپنے طور پر زیادہ بہتر یہ ہے کہ مسجدوں کی بجائے اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ سے بات کریں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں اپنے گناہوں کی معافی مانگ اب میں نے ایک حدیث سنانی ہے اور اسی پر الحمدللہ ساری بات مکمل ہو جائے گی ایک حدیث تو میں نے یہ پڑھی ہے اور ایک اور حدیث ہے اس کا میں ترجمہ سناؤں گا اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس پر تھوڑی سی بات کریں گا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ کہ تم جانتی ہو کہ یہ جو رات ہے اس میں کیا ہوتا ہے یعنی یہ لیلۃ النصف من شعبان یہ 15ویں رات کی جو شعبان کی رات ہے اس میں ہوتا کیا ہے قالت ما فیہا یا رسول اللہ عرض کرنے لگی یا رسول اللہ اس میں کیا ہوتا ہے فقال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیہا ایقتب فی ہذہ سنہ فرمایا کہ یہ جو رات ہے کل مولود بنی آدم فی ہذہ سنہ فرمایا جتنے بچے پیدا ہوں گے وہ اس رات کو بتا دیا جاتا ہے کہ اس سال اتنے بچے پیدا ہوں گے اور اسی طرح اور اس میں علماء نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی ہے ہمارے علماء بیٹھے ہیں الحمدللہ انہوں نے بڑی خوبصورت بات پڑھی میں پڑھ رہا تھا تو مجھے وہ اس کو بہت اس کی تفصیل میں نے تھوڑی سی پڑھی تو مجھے سمجھ آ گئی وہ فرماتے یہ سارے جو لوگوں کے مرنا اور جینا اور اس کا ریکارڈ جو ہے یہ تو قرآن مجید میں آ چکا ہے اور طے شدہ بات ہے کہ یہ ازل سے جو بات طے ہو چکی ہے وہ طے ہو چکی ہے وہ فرماتے ہیں کہ ازل میں
جس کو پیدا ہونا تھا اس کا بھی ریکارڈ ہے، جس کو مرنا ہے اس کا بھی ریکارڈ ہے، جس کو بیمار ہونا ہے اس کا بھی ریکارڈ ہے، یہ سارا ریکارڈ ازل سے ہی اللہ تعالیٰ نے بنا کے رکھا ہوا ہے۔ اور پھر یہ جو ہے یہ کہتے ہیں کہ یہ تو عین وقت پر یہ جو رات ہے اس میں فرشتے جو ہیں ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ اس یہ جو سال ہے اس سال میں یہ یہ مریں گے، یعنی وہ ریکارڈ جو ہے اس کے لیے یہ اس سال کا جو ریکارڈ ہے وہ بتا دیا جاتا ہے کہ یہ اتنے بندے مریں گے اور اتنے بندے جو ہیں وہ پیدا ہوں گے، یہ سارا ریکارڈ جو ہے سالانہ ریکارڈ بتا دیا جاتا ہے۔ علماء نے کہا کہ یہ اس رات کو ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیہا ترفع اعمال، فرمایا لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، اور اس میں رزق جو ہے کتنا کس کو رزق ملنا ہے، کتنا نہیں ملنا، کم ملنا ہے، زیادہ ملنا ہے، اس کی تفصیل سنائی جاتی ہے، یعنی فرشتوں کو تفصیل سنائی جاتی ہے کہ اس طرح اس سال تمہیں تقسیم کرنا ہے۔ اور فقالت یا رسول اللہ، اب یہ جو بات کرنی ہے میں نے ساری بات انشاءاللہ اسی پر کرنی ہے۔ فقالت یا رسول اللہ، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ما من احد یدخل الجنت الا برحمت اللہ تعالی، میں انہوں نے کہا کہ فقالت یا رسول اللہ، انہوں نے کہا یا رسول اللہ جو شخص بھی جنت میں داخل ہوگا وہ کیا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے داخل ہوگا، یہ ہمارے اعمال کام نہیں آئیں گے؟ یہ سوال کیا حضرت عائشہ صدیقہ نے، یہ سوال کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ جو شخص جنت میں داخل ہوگا یہ ماد اللہ تعالیٰ کی رحمت سے داخل ہوگا، یہ اس کے جو اعمال ہیں وہ کام نہیں آئیں گے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، اور بہت غور سے سننے کی بات ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من احد یدخل الجنت الا برحمت اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار یہ بات فرمائی جو شخص بھی جنت میں داخل ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے داخل ہوگا، وہ اللہ کی مہربانی سے داخل ہوگا۔ فرمایا ما من احد یدخل الجنت الا برحمت اللہ، یہ حضور نے تین بار یہ بات فرمائی کہ جو بھی جنت میں داخل ہوگا وہ کس سے داخل ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے داخل ہوگا۔ اب آپ ہوش سے بیٹھیں، میں بھی ہوش سے بیٹھوں، سنانے والا بھی ہوش سے بیٹھے اور سننے والا بھی ہوش سے بیٹھے، وہ کیا میں نے کہا ولا انت یا رسول اللہ، اور یا رسول اللہ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جنت میں داخل ہوں گے، یہ عائشہ صدیقہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو فرما رہے ہیں کہ جو بھی جنت میں جائے گا وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جائے گا، اپنے اعمال کی وجہ سے نہیں جائے گا، تو پھر حضرت عائشہ صدیقہ کو خیال آیا کہ ولا انت یا رسول اللہ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہی جنت میں داخل ہوں گے، آپ بھی اب جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عظمتیں عطا فرمائی ہیں، جو آپ نے اللہ کے لیے کام کیے ہیں، اللہ کا پیغام پہنچایا ہے، جو آپ کی نیکیاں ہیں، آپ کی عظمت ہے، وہ کام نہیں آئے گی وہاں؟ تو نہ فرمایا نہیں، وہ جو کچھ بھی ہے یہ بات سمجھ لو اچھی طرح، فرمایا میں ولا آنا اور میں بھی الا ان یتغمدن اللہ منہ برحمتہ، فرمایا جب تک مجھے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ڈھانپ نہ لے گا میں بھی جنت میں نہیں جاؤں گا، یہ آپ کو بات سنانی ہے، یہی بات سمجھانی ہے، الا یتغمدن اللہ منہ برحمتہ اور یقولها ثلاث مرات، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تین بار یہی بات فرمائی، جو ہوگا کس سے ہوگا اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، ہم کیا ہیں کہ کوئی کام ہم سے ہوگا، جو کچھ ہوا کرم سے تیرے،
جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا، جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا۔ میرے دوستو، یہ دن جو ہے اس کے بارے میں اور ایک بات سنا دوں، پھر آپ کو ایک چھوٹی سی بات سناؤں گا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب یہ شعبان کی پندرہویں آتی ہے تو فرمایا قوموا لیلہا وصوموا یومہا، پر رات کو تم اللہ کی عبادت کیا کرو، رات کو اللہ کی عبادت کیا کرو اور دن کو روزہ رکھا کرو۔ فرمایا ان اللہ تعالیٰ ينزل فيهما، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول سورج کے ڈوبنے سے شروع ہو جاتا ہے، اور اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی تجلیات جو ہیں وہ آسمان دنیا پر پہلے آسمان پر آتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، اب یہ اللہ کیا فرماتا ہے سن لو، اللہ کیا فرماتا ہے اس رات کو، علام مستغفر فاغفر اللہ، فرمایا ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے کیا اعلان ہوتا ہے، بھائی ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی مصیبت میں مبتلا کہ میں اسے مصیبت سے بچا لوں۔ اسی طرح اعلان ہوتا رہتا ہے، حتیٰ یطلع الفجر، یہاں تک کہ فجر آ جاتی ہے، یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ اس کا معنی یہ ہے، علماء نے لکھا ہے کہ تمام امت، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، اس رات کو جاگا کرتے تھے اور اس رات میں اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ ہم نے بھی اس کسی فکر میں نہیں پڑھنا کہ یہ رات جو ہے یہ کیا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، بس یہی کہ سارے، یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ احادیث بھی موجود ہیں اور اب جو ہمارے اسلاف ہیں ان کا طریقہ بھی موجود ہے کہ اس رات میں وہ جاگتے ہیں، اللہ اللہ کرتے ہیں۔ لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اور میں، مطلب یہ ہے کہ مسجدوں میں آئیں اور مسجدوں میں آ کر مطلب یہ کہ صلاۃ و تسبیح پڑھیں، اس کی ضرورت نہیں۔ صلاۃ و تسبیح پڑھنی ہے تو گھر میں پڑھیں، اور عبادت کرنی ہے تو گھر میں کریں، کیونکہ گھر میں عبادت کرنا جو ہے یہ بھی بڑا ثواب کا کام ہے۔ کچھ عبادتیں ہیں جو مسجدوں میں ہوتی ہیں، جیسے جمعہ کی نماز ہے، جماعت کی مسجد نماز کی، یعنی پانچ وقت کی نماز ہے، وہ پڑھنا مسجد میں ضروری ہے۔ اور باقی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو تم کیا نہ بناؤ، اپنے گھروں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی اپنے گھروں میں جا کے بھی اللہ کی عبادت کیا کرو، اللہ کا ذکر کیا کرو۔ آج ہم نے خدا کا ذکر چھوڑ دیا، اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں کو ہم شمار ہی نہیں کرتے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنی مہربانیاں عطا کر دی ہیں، کتنی مہربانیاں فرمایا، دیکھو کتنی خوبصورت بات کہی ہے۔ آج میں آپ کو کتنی خوبصورت بات سنانے لگا ہوں، آج میں پڑھ رہا تھا یہ اور میری طبیعت جو ہے وہ بڑی خوش تھی کہ یہ آیت، یہ جو بات کہی گئی ہے یہ کتنی خوبصورت ہے۔ وہ کہتا ہے، مولانا کو بھی یاد نہیں ہے، وہ مولانا کو یاد نہیں نہ رکھتے، وہ کہتا ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے، اللہ اکبر۔ وہ کہتے ہیں، ابرو بادو مہو اللہ، خورشید و فلک درکارنگ، تا تو نانے بکف آری بغفلت نہ سنی۔ کیا ارشاد فرمایا ہے، وہ مختصر بات ہے، لمبی بات ہے لیکن مختصر کر دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، شیخ فرماتے ہیں، یہ بادل اور یہ ہوائیں اور یہ چاند اور یہ سورج، اور فرمایا یہ سب تمہاری خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اے انسان یہ بادل، یہ ہوائیں اور یہ چاند، یہ سورج، یہ سب تیری خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ کس خدمت میں لگے ہیں؟ کاش کہ میرے پاس وقت ہوتا، میں اس کو ذرا زیادہ تفصیل سے بتاتا۔ آگے کہتے ہیں، تا تو نانے بکف آری بغفلت نہ خوری، یہ سارا کام اس لیے ہو رہا ہے کہ تاکہ تجھے ایک
کہ لقمہ روٹی کا پہنچ گئے، یہ ساری کائنات اس لیے کام کر رہی ہے، یہ ساری کائنات اس لیے کام کر رہی ہے، اے انسان یہ ساری کائنات اس لیے کام کر رہی ہے، تا تو نانے بکفاری و بغفلت نہ خوری، کہ تاکہ تو کیا کرے، تاکہ روٹی کا ایک ٹکڑا تیرے پاس آ جائے، روٹی کا ایک ٹکڑا تیرے پاس آ جائے اور تو غفلت سے نہ کھائے، غفلت سے نہ کھائے، تیرا تو اللہ سے غافل ہو کر نہ کھائے، تو یہ دیکھے کہ یہ ساری کائنات جو ہے یہ اللہ نے بنائی میرے لیے ہے، زمین آسمان میرے لیے بنائے ہیں، اور یہ روٹی یہ گندم یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اس کا انتظام کیا ہے، کس لیے انتظام کیا ہے، تاکہ تم اس روٹی کو کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو، یہ روٹی کھاؤ یہ لقمہ کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ اکبر۔ اور آگے کیا کہا، کمال خوبصورت بات کہی انہیں، کیا آج فرمایا، ساری چیزیں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے تیری فرما برداری میں دے دی ہیں، ہر شے تیری فرما برداری میں دے دی ہے، یہ بادل یہ فلاں یہ وہ یہ زمینیں یہ گندم یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے تیری فرما برداری میں دے دی ہے، اور شرط کیا ہے، شرط یہ ہے کہ تو خدا کی نافرمانی نہ کرے، خدا کی نافرمانی نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نعمتیں تمہیں اس لیے دی ہیں، اللہ نے یہ سارا انتظام تمہارے لیے کیا ہے، یہ آسمان اس لیے بنایا، زمین اس لیے بنائی، سب کچھ اس لیے بنایا کہ تمہیں روٹی کا ایک لقمہ ملتا رہے، یہ روٹی کا لقمہ ایسے نہیں بن گیا، یہ گندم ایسے نہیں بن گئی، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اس ساری کائنات کو اس کام میں لگا دیا کہ انسان کی خدمت میں لگ جاؤ، ہے ہائے انسان کہ ہم نے کیا کیا، ہم نے خدا کو بلا دیا، خدا تعالیٰ کو بلا دیا، خدا کو بلا لیا، اللہ تعالیٰ سے ہم نے منہ موڑ لیا، منہ موڑ لیا ہم نے اللہ تعالیٰ سے، میرے دوستو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بے شمار، اللہ کی مہربانیاں ہم پر بے شمار، اللہ اکبر۔ کیا فرمایا، کیا اللہ والوں نے فرمایا کہ وہ کہتے ہیں دامان نگاہ تنگ، کیا خوبصورت خدا کی بات، میں کہتا ہوں وہ وقت ہے کوئی نہیں، ایک دو منٹ میں بات ہو جائے گی، دامان نگاہ تنگ گل حسن حسن تو بس بسیار، وہ کہتا ہے، کہنے والا کہتا ہے اللہ میری جھولی تنگ ہے، تیری رحمتیں تو بے شمار، تیری رحمتیں تو بے شمار ہیں، میری جھولی تنگ ہے، دامان نگاہ، اللہ اکبر، تنگو گل حسن تو بسیار، گل چینے بہارے تو، یہ فرمایا کہتے ہیں یہ کس، یہ جو مطلب یہ ہے کہ پھول چننے والا جو ہے، تیری بہار کے پھول چکنے والا جو ہے، وہ چننے والا جو ہے، وہ اس کو گلا ہے کہ ہے میرا دامان، میرا جو دامن ہے یہ کتنا چھوٹا ہے، اللہ کی رحمتیں کتنی بے شمار ہیں، میں سے سنبھالی نہیں جا رہی، وہ اس کا گلا کر رہا ہے، اے کاش کہ میرا یہ دامن اور وسیع ہوتا، میں اللہ سے اور مانگتا، اللہ سے اور لیتا، ہر وقت اسی فکر میں رہے کہ اللہ تو مجھے دینے والا ہے، اور اللہ تو ہی تیرے سوا کوئی دینے والا نہیں، بس اس فکر میں رہ لے۔ آج کی رات میں نے اس لیے ذکر کیا، اور کوئی بات کرنی نہیں، یہی بات کرنی تھی کہ یہ رات جو ہے اس رات کو خوب اچھی طرح نبھاؤ، راتوں کو رات کو جاگو، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اور ہم سب اپنے اپنے یہ سمجھیں بھائی، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، کیا فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ جب تک اللہ تعالیٰ کی رحمت تو شامل حال نہیں ہوگی میں بھی جنت میں نہیں جاؤں، جب تک اللہ کی رحمت شامل حال نہیں ہوگی، میں نے آپ کو سنایا کہ میں بھی جنت میں نہیں جاؤں گا، اس واسطے جنت میں جانا اور اللہ کے عذاب سے بچنا اس کا طریقہ کیا ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اللہ سے توبہ کریں، اللہ کے حضور گڑ گڑائیں، اللہ سے مانگیں، رزق مانگیں، مال مانگیں، جو اولاد مانگیں، جو کچھ مانگنا چاہتے ہیں مانگیں، اللہ سے مانگنا ہے، وہ کہتے ہیں اکبر کیا کہتے ہیں، جو مانگنا ہے
مانگ لو خدا سے اے اکبر، یہ وہ در ہے کہ ذلت نہیں سوال کے بعد، یہ وہ در ہے کہ جہاں تے سوال کر کے تمہیں ذلیل نہیں ہونا پڑے گا۔ خدا سے مانگو گے، جتنا مانگو گے اللہ تعالیٰ تمہیں اتنی عزت دے گا، جتنا مانگو گے اللہ سے اتنی عزت دے گا۔ اور مانگنا کس طرح ہے؟ مانگنا اس طرح ہے کہ پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگ رہے ہیں۔ قرآن مجید میں اس کو فرمایا تو ذرم و خفیہ، کس طرح چپ کے اور گڑ گڑا کے مانگو، اور اپنی ساری ہمتیں اس پر لگا دو کہ آج اللہ سے لے کے ہی جانا ہے، اللہ سے لے کے ہی جانا ہے۔ ہمیں بیمار ہیں تو اللہ نے شفا دینی ہے، اور ہمارا کوئی رزق کا مسئلہ ہے تو وہ اللہ نے حل کرنا ہے، کوئی بچوں کا مسئلہ ہے تو اللہ نے حل کرنا ہے۔ ہم کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہمارے پلے میں ککھ نہیں، کچھ نہیں۔ اللہ نے قرآن مجید میں کیا فرمایا؟ بید الخیر، ساری خیر ساری بلائیاں کس کے قبضے میں؟ اللہ کے قبضے میں، ساری بلائیاں اللہ کے قبضے میں ہیں۔ اور فرمایا بید الملک، بادشاہی بھی اسی کی ہے، نہ عرفان کی، نہ عمران کی، نہ الف کی، نہ بے کی، وہ آج ہے شام کو نہیں ہوگا، پتہ نہیں وہ مرے گا یا سب بھی۔ ہم سب کا یہ حال ہے کہ کسی ایک کا بندے کا حال نہیں، سب کا یہ حال ہے۔ کس نے کب مرنا ہے یہ ہمارا کام نہیں، یہ رب کا کام ہے۔ جب اس نے طے کیا ہے کہ اس سال یہ سارا ریکارڈ آ جانا ہے کہ بھائی فلاں فلاں مر جائے، یہ کرونا شرونا اپنی جگہ پر، لیکن اللہ تعالیٰ کا جو ریکارڈ ہے اس میں کس نے مرنا ہے اور کس نے زندہ رہنا ہے اور کب تک زندہ رہنا ہے، یہ اللہ کے ہاں ریکارڈ ہے۔ اس ریکارڈ کو اب دیکھنا ہے، کس طرح دیکھنا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس پندرہ جو شعبان ہے اس کی رات کو آپ نے جاگنا ہے، اللہ کے سامنے رونا ہے، اللہ کے سامنے زار و قطار رونا ہے، پتہ لگے اللہ کے فرشتے دروازے کھول کر کھڑے ہو جائیں کہ آج میرے سارے بندے جو ہیں، اللہ تیرے سارے بندے آج تیرے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں، رو رہے ہیں، اپنی زاریاں کر رہے ہیں، اے اللہ تو ان کی مدد کر۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ بس آخری بات، ایک سیکنڈ میں کوئی نہ اٹھے، آخری بات یہ ہے کہ ایسے حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب سے بندہ جب اس طرح مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ بشرتو میں یہ مجھے اس بندے سے حیا آ رہی ہے، میں اس کو ضرور معاف کر دوں گا۔ فرمایا یہ اتنا رو رہا ہے مجھے اس سے حیا آ رہی ہے، اے اللہ تمہیں ہمیں ایسے ہی رونے والا بنا دے، اس رات کو ہمارے لیے مقدر فرما دے کہ ہم یہ اس کی نعمتوں سے محروم نہ ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔